टूनी चिड़िया की कहानी। वेलकम टू JF उर्दू स्टोरीज। हेलो बच्चों, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ एक बहुत ही अच्छी सी प्यारी सी स्टोरी, टूनी चिड़िया की स्टोरी। एक प्यारी सी टूनी चिड़िया एक जंगल में रहती थी, जहाँ पर वो हंसी खुशी अपना वक्त गुजारती थी। वो इस जंगल में अकेली ना थी, उसके साथ उसके छोटे छोटे नन्हे मुन्ने बच्चे भी थे, जो कि बहुत ज़्यादा क्यूट थे। वो इतने प्यारे थे कि कोई भी उन्हें देखता तो उनका दिल करता कि हम इसको पकड़ कर ले जाएं और इन्हें अपना बना लें। वो बहुत खूबसूरत थे। वो नन्हे मुन्ने बच्चे अपनी माँ का इंतज़ार करते एक छोटे से तिनकों के बने हुए घोंसले में, ताकि हम उनकी माँ उनके लिए अच्छा सा खाना लेकर आए जिससे उनकी भूख मिट जाए। टूनी चिड़िया रोज जंगल में इधर उधर जाकर अपना खाना तलाश करती और अपने बच्चों के लिए खाना लेकर आती थी। उसके बच्चे उसका इंतज़ार इस तिनकों वाले घोंसले में करते रहते थे, लेकिन जब वो बाहर जाती तो उसे बहुत ज़्यादा परेशानी होती कि मेरे पीछे कोई शिकारी आकर मेरे बच्चों को उठाकर ना ले जाए, या कोई परिंदा या जानवर उनको नुकसान ना पहुंचा दे, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा छोटे हैं। टूनी चिड़िया जब उनके लिए खाना लेकर आती तो वो बहुत खुश हो जाते और हंसी खुशी अपनी माँ के साथ अपना खाना इंजॉय करते और खाते थे। इस तरह उनकी ज़िंदगी हंसी खुशी गुजर रही थी। टूनी चिड़िया रोज़ जंगल में निकल जाती सुबह सुबह खाने की कुछ चीज़ें तलाश करने के लिए कि वो अपने बच्चों का पेट पाल सके, और इस तरह से उनका दिन गुजर जाता। लेकिन जब टूनी चिड़िया जंगल में इधर से उधर उड़ रही होती और रास्ते में कहीं आराम करने के लिए किसी डाली पर बैठ जाती, तो तब भी उसके दिल में यही ख्याल आता कि उसके बच्चे पीछे से सही सलामत हों, कि उनको कोई नुकसान ना पहुंचा दे। तो फिर एक दिन उसने सोचा कि मुझे कुछ ऐसा करना होगा कि मैं अपने बच्चों को पीछे से बाहिफाजत छोड़ कर आ सकूं। उड़ते उड़ते उसके जहन में एक तरकीब आई और उस पर अमल करने के लिए उसने मेहनत करना शुरू कर दी। वो रोज़ाना अपने बच्चों के लिए खाना लेकर आती थी, लेकिन उसके साथ साथ उसने कुछ लकड़ियाँ भी जमा करनी शुरू कर दी, और उसने उन लकड़ियों के बारे में किसी को नहीं बताया। हस्बे मामूल वो अपने बच्चों के लिए खाना लेकर आई और उसने अपने बच्चों को खाना खाने के लिए दिया, और उसके बच्चे उसका खाना देखकर खुश हो गए और हंसी खुशी उसने अपने बच्चों का पेट भरा और उनको खाना खिलाया, और वो बच्चे हंसी खुशी अपनी माँ के साथ खेलने लग गए। एक दिन जब वो खाना लेकर आई तो उसने सोचा कि मेरे बच्चों को अगर मेरे पीछे कोई नुकसान पहुंचा दे तो मैं फिर कुछ नहीं कर सकूंगी, क्योंकि मैं तो खुद छोटी सी एक चिड़िया हूँ। मैं तो एक छोटी सी टूनी हूँ। मेरी मदद तो कोई भी इस जंगल में नहीं करेगा, क्योंकि दूर दराज यहाँ पर कोई भी और परिंदे मौजूद नहीं है। वो अपने बच्चों को हमेशा समझाती कि अपने घोंसले से कभी बाहर मत निकलना, वरना तुम्हें कोई भी नुकसान पहुंचा सकता है। उसकी एक बेबी बहुत शैतान थी, जो कि हर वक्त इधर उधर फिरती रहती थी। उसको उसकी फिक्र होती थी कि कहीं उसको कोई पकड़ कर ना ले जाए। उसके दो बच्चे बहुत मासूम थे, जो कि उसकी बात मानते थे और हंसी खुशी अपनी माँ का इंतज़ार करते रहते थे अपने घोंसले में। सबसे बड़ी बेटी बहुत शैतान थी, वो इधर उधर भागती रहती थी। टूनी चिड़िया एक दिन जब खाना लेने के लिए बाहर निकली तो उसने गौर किया कि जंगल में तो अब खाना खत्म होने वाला है, और उसे अब खाना तलाश करने के लिए दूर दराज के मकामात पर जाना पड़ेगा। तो उसे बहुत ज़्यादा परेशानी होना शुरू हो गई। फिर उसने अपनी जोड़ी हुई लकड़ियों से एक पक्का सा मजबूत सा घर बनाना शुरू किया, और देखते ही देखते उसने एक पक्का सा लकड़ियों से बना हुआ खूबसूरत सा घर बना दिया। टूनी चिड़िया ने जब वो घर तामीर कर लिया तो वो अपने बच्चों को लेकर उस घर के पास आई और उनको एक सरप्राइज दिया कि देखो बच्चों, ये हमारा घर है, ये बहुत खूबसूरत घर है, ये पक्का घर है। जब मैं तुम लोगों को घोंसले में पीछे छोड़कर जाया करती थी तो मुझे बहुत ज़्यादा परेशानी होती थी कि कोई जानवर या परिंदा तुम लोगों को नुकसान ना पहुंचा दे, इसलिए मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत की, तरह तरह की लकड़ियाँ इकट्ठी की और तुम लोगों को इस घोंसले से निकाल कर देखो मैं कहाँ पर ले आई हूँ, और तुम लोगों के लिए मैंने हंसी खुशी ये बहुत मेहनत करके प्यारा सा घर बनाया है।
اب جب میں دانا دن کا چگنے کے لیے باہر جایا کروں گی، آپ لوگوں کے لیے کھانا لینے باہر جایا کروں گی، تو آپ لوگ ہنسی خوشی اپنے گھر میں رہنا تاکہ آپ کو کوئی نقصان نہ پہنچا سکے۔ ایک دن حسب معمول جب وہ کھانا لینے کے لیے نکلی تو وہ ایک جھرنے کے پاس سے گزرتے ہوئے جب وہ آگے جا رہی تھی تو اس کی نظر کچھ ایسے پھلوں پر پڑی جس کو دیکھ کر وہ بہت زیادہ حیران ہو گئی۔ اس نے جلدی جلدی ایک ڈالی پر بیٹھ کر پھل اکٹھے کرنے شروع کیے اور وہ سوچ میں پڑ گئی کہ میں اتنی دور آج نکل آئی ہوں، میں تو اپنے بچوں کو کچھ بتا کر بھی نہیں آئی۔ تو اس نے سوچا کہ آج میں اپنے بچوں کو گھر جا کر بتاؤں گی کہ جب میں آؤں گی تو میں یہ نشانی رکھوں گی کہ میں آپ لوگوں سے پوچھوں گی کہ آپ میں سے بڑا کون ہے، تو پیاری میری بیٹی کہے گی کہ میں بڑی ہوں، تو پھر آپ لوگ دروازہ کھول دیا کرنا۔ پھر ایسے ہی معمول بنتا گیا، وہ روزانہ میٹھے پھل چننے کے لیے چلی جاتی اور دور دراز کے مقامات سے اڑتی پھرتی، پانی کے جھرنے کے اوپر سے گزرتی، میٹھے پھلوں کے باغ میں پہنچتی اور پھل لے آتی۔ پاس ہی ایک بہت برا دشت کوا موجود تھا۔ وہ دیکھتا تھا کہ کیسے چڑیا اپنے بچوں کو یہ کہتی ہے کہ دروازہ کھولو اور وہ دروازہ کھول دیتے ہیں۔ اس نے سوچا کہ میں چیل کو خوش کروں گا، اس کے ساتھ اپنی دوستی بڑھاؤں گا اور اسے کہوں گا کہ میں تمہارے لیے یہ بچے کھانے کے لیے لے کر آیا ہوں۔ وہ دشت کوا چیل کے پاس گیا اور اسے کہا، چیل چاچی، میں آپ کو 2 بچے ایسے پیش کرنا چاہتا ہوں جو کہ آپ کا کھانا بنیں گے۔ وہ بہت ننھے منھے 2 چڑیا کے بچے ہیں، اگر آپ ان کو کھا لو گی تو آپ کو بہت اچھا محسوس ہوگا۔ تو چیل نے کہا کہ تم یہ سب کچھ مجھے کیوں پیش کر رہے ہو؟ تو کوے نے کہا کہ میں بس چاہتا ہوں کہ آپ مجھ سے دوستی کر لیں تاکہ جنگل کے تمام جانور اور پرندے آپ کے میرے ساتھ دوستی کی وجہ سے مجھ سے ڈرنے لگے اور کوئی مجھے کچھ نہ کہہ سکے۔ چیل مان گئی، اس نے کہا ٹھیک ہے، تم مجھے کسی دن چڑیا کے گھر لے جانا، میں اس کے بچوں کو اٹھا کر لے آؤں گا اور پھر انہیں کھا لوں گا۔ پھر کوے نے کہا ٹھیک ہے، میں تمہیں ضرور بتاؤں گی چیل چاچی کہ کس دن ہم نے جانا ہے چڑیا کے بچے اٹھانے۔ چڑیا معمول کے مطابق ٹونی چڑیا جب اپنے گھر سے نکلی تو کوا جلدی جلدی پہنچا چیل کے پاس، اسے کہنے لگا کہ آؤ میں تمہیں بچے دوں۔ چیل اس کے گھر پہنچی اور دونوں بچے اٹھا لیے۔ دونوں بچوں میں سے ایک سیانی بہنا تھی۔ جب چیل ان کو اٹھا کر لے آئی تو سیانی بہنا نے سوچا میں کیا کروں؟ اس نے پہلے زور زور سے رونا چلانا شروع کر دیا اور پہلے سوچ میں پڑ گئی کہ میں کیا کروں۔ پھر اس نے ایسا کیا، اس نے سوچا کہ میں اس چیل کو ایسے پاگل بناتی ہوں۔ اس نے سب سے پہلے رونا شروع کر دیا، رونے لگ گئی، وہ اتنا زیادہ رونے لگ گئی۔ چیل اس کو روتا دیکھ کر سوچنے لگی کہ اس کو کیا ہوا، میں نے تو اسے ابھی کچھ نہیں کہا۔ پھر اس ٹونی چڑیا کی بیٹی نے زور زور سے ہنسنا شروع کر دیا۔ چیل بہت پریشان ہوئی اور اس سے تمام ماجرا دریافت کرنے لگی۔ تو پیاری ٹونی چڑیا کی بیٹی نے بتایا، اے چیل، میں اس لیے پہلے روئی کہ مجھے یہ ڈر ہے کہ تم ہم دونوں بہن بھائیوں کو کھا جاؤ گی اور ہمیں زندہ نہ چھوڑو گی اور ہمیں ہماری ماں سے کبھی بھی ملنے کا موقع نہیں ملے گا اور ہماری ماں بھی پریشان ہوگی۔ اس وجہ سے میں بہت زور سے روئی اور پھر اس کے بعد میں ہنسنے لگی کیونکہ میں بہت زیادہ خوش ہو گئی، لیکن اس کی وجہ میں تمہیں کیوں بتاؤں کیونکہ تم تو ہماری دشمن ہو۔ چیل نے اس سے ریکویسٹ کی کہ پیاری ٹونی چڑیا مجھے بتاؤ کہ کیا معاملہ ہے۔ تو اس نے کہا کہ ہم دونوں بہن بھائیوں کو کینسر کی بیماری ہے اور اگر تم ہمیں کھاؤ گی تو تمہیں بھی کینسر ہو جائے گا، تو یہ کوا تمہارا دشمن ہے، یہ تمہیں مارنا چاہتا ہے، اس وجہ سے اس نے تمہیں اس راہ کی طرف لگایا کہ تم ہم کینسر والے بچوں کو کھا لو اور جلدی مر جاؤ۔ چیل نے جب یہ سب کچھ سنا تو وہ غصے میں آ گئی اور کوے کے پاس جا پہنچی اور اسے کہا کہ تم نے مجھے ننھے منھے چڑیا کے بچے جن کو کینسر ہے اس کو کھانے کے لیے کہہ دیا ہے اور وہ بھی چڑیا کی غیر موجودگی میں ان پر یہ ظلم نہیں کروں گی اور میں نے انہیں آزاد کر دیا ہے، لیکن اے گندے کوے، میں تجھے زندہ نہیں چھوڑوں گی۔ چیل نے کوے پر حملہ کیا اور اس کو مار دیا اور اس کو اس کے انجام تک پہنچا دیا۔ اس طرح سے کوے کو اس کے کیے کی سزا مل گئی اور چڑیا کے بچے ہنسی خوشی اپنی ماں کے پاس واپس پہنچ گئے۔ تو پیارے بچوں، پھر ملیں گے اگلی سٹوری میں، اپنا بہت خیال رکھیے گا اور میرا چینل JF اردو سٹوری سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔